منظور احمد بٹ بہ سم مام بہ سم کنٹنیو ستہ یل پلوم ہسپتال وت تی ثنک ٹھیٹر 9 بجے 10-12 دہ کڑک نبر اس بچہ نارمل فٹ یل اوڑ گھنٹہ گو امس ہس ہو اصل پہ کرن کات اوڑ گھنٹہ کھنڈ گوس دن مے کر پین بہ گو ڈاکٹر امس کر پین دے امس دس انجیکشن امس پرواہ ون امس تھوڑا کر پین مگر اکھ گھنٹہ گو بی اوڑ گھنٹہ تو اکھ گھنٹہ گو ٹوٹل ام لائ ٹیب ٹر ام دس کریکہ دن ہے نا مے گو قہر مے آو خون ام ہوت کش پہ ٹیب ٹٹنہ ون تو مے بہ گوس ڈاکٹر تم چھ کی امس گھس امس یوتھان مو بیاکھ گھنٹہ گو لیٹ 3 بجے یمن گئی اس شور تل تی 3 بجے تو اس وت یمو کر کم 3 بجے یم ساری نیک تور بیس واڑ میں تلو آکسیجن برک یور تو واتن یور یل یور حس وت یت کرمو تھوڑا ٹریٹمنٹ تو مگر امس حالت خراب گمس تتہ آ پتہ اس ڈاکٹر پان ون کر ڈسکس دک امس آرگنا گمت تتے کٹ توے چھ امس ڈیتھ گمس حس اچھا انصاف اس گھس یہ سرٹیفکیٹ دن تین لکھت اس یت امس حس گو آرگنا کٹ صحیح رپورٹ باقی نی کھین صحیح رپورٹ اگر یہ مسلمان نتم قصے سیود ماز مارن بس حس گلزار احمد میر بس روزن رکھ پہ جناب یہ پلوامس مزہ گام جناب اس گئی کم ساڑھ ٹھ سرجری کر پلوام یہ 10 بجے تم نار نبر کڑ 10 بجے تم یہ نارمل ٹھیک امی کور بیبی فیڈ تہ تمہ سات گئی 3 بجن تم نس کہین ون اچھی نش گا دپان یہ نارمل یہ نارمل پین یہ پریت کنس گا امہ پہ کم گا ترے وہ کران دپان تھی گھسو سا ایل ڈی ہاسپٹل اس ایل ڈی ہاسپٹل واتن بالکل یور واتن 3 بجے تو تقریباً 3:40 تم یور واتن کم کر اچن آس یہ 90% ڈیڈ 1% بچن چانس امہ پہ کم گھن تقریباً 8 تم اور یور کر پان ون ڈسکس کر آرگن کٹ گوت ڈسٹرک ہاسپٹل پلوامہ 8 بجے 40 منٹ کورمو ڈکلیئر یہ ڈیڈ بس اس انصاف یسان باقی کہین تہ ضرورت کم کر رپورٹ ضرورت باقی نی کہ گھس یہ رپورٹ ملن آرگن کارڈ گوت ڈسٹرک ہاسپٹل پلوامہ مجھ سے یہ لکھن امس گئی ڈیتھ باقی چھ امہ علاوہ لکھن کہین تہ گھس انصاف باقی نا کہین بس حس شکریہ مہربانی پلوم تو تمہ پہ یہ یہ 3 گھنٹہ گھت راس دہی کن اکہ بجے دپان ہے امس گئی حالت خراب اس گھس تور آس کہین بہرحال کر ریفر ہیڈ ون یور ایل ڈی یور وات اندر کن تو ڈاکٹر صاحب پان ون کت کر دا باڈیز گیٹ دا سم آرگن ہیز بین ڈسٹرائڈ بائی پلوامہ ہاسپٹل اتھارٹیز یہ پان بوزان مگر نوم یہ رپورٹ دن یت کہین یہ میں خود وہاں سن رہا ہوں یہ جو ڈاکٹر صاحبان یا ان کا وہ دیکھ بھال کر رہے وہ بول ایسے بول رہے تھے ایسے انہیں بولا دا باڈی از ڈیڈ سم آرگن آف دا بائی پیشنٹ ہیز بن ڈسٹرائڈ بائی دا اتھارٹیز آف ڈسٹرک ہاسپٹل پلوامہ یہ ہم یہ خود میں پیشنٹ کے ساتھ وہاں خود بیٹھا تھا جب یہ آپس میں باتیں کر رہے تھے تو ہم اب انصاف چاہتے ہیں جو جس ڈاکٹر نے وہاں اس کو جو لیڈی ڈاکٹر ہوگی جس نے وہاں اس کا بدلہ لینا چاہیے بدلہ لیا جائے گا ہمیں انصاف چاہیے ایک ہی بچی ہے باپ کی اکتوبر میں اس کی شادی ہو گئی ہے وہ آج ڈیتھ ہو گئی اور وہ ایسے انہیں وہاں سے دھکیل دیا اور تقریباً 1 گھنٹہ ہمیں کمرے میں پہلے پلوامہ میں بند کر دیا جو ہمارے ساتھ ہے ان کا کہنا ہے کہ آپ وہ اس کی کچھ حالت خراب ہے پھر کچھ دیر کے بعد کہا آپ تھوڑا اپنی ایمبولینس دے دی اور کہا آپ یہاں چلو یہاں ہم نے خود یہ
ویٹنس ہم آئی ویٹنس کہ ڈاکٹر ایسے بول رہے جب میں نے آپ کو بول دیا کہ دا باڈی از ڈیڈ دا سم آرگن آف دا پیشنٹ ہیز بین ڈسٹرائڈ بائی دا اتھارٹیز ویئر دا سرجری ہیز یہ ہسا یہ انڈرٹیکن نہیں نہیں آپریشن وہاں ہوا پلوامہ میں ہوا تھا لیکن یہاں جب یہاں آیا انہوں نے بولا کہ یہ پلوامہ اس کا کچھ آرگن ڈسٹرائی ہو گیا ہے ایٹ دا ٹائم آف سرجری پلیز ہم انصاف چاہتے ہیں